مدارس کو خدا نے دی ہے ان کی شان، تم دیکھو پڑھاتے ہیں مدارس میں عظیم قرآن، تم دیکھو مدارس کو خدا نے دی ہے ان کی شان، تم دیکھو پڑھاتے ہیں مدارس میں عظیم قرآن، تم دیکھو امن کے آشیانے کا صدا مرکز مدارس ہے، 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 وطن کے پاس بانوں کا یہی ایک جان، تم دیکھو پڑھاتے ہیں مدارس میں سبھی قرآن، تم دیکھو مدارس کو خدا نے دی ہے ان کی شان، تم دیکھو مدارس کو خدا نے دی ہے ان کی شان، تم دیکھو پڑھاتے ہیں مدارس میں سبھی قرآن، تم دیکھو ذرا کھولو نگاہیں تم ادھر آ کر کبھی دیکھو، ذرا کھولو نگاہیں تم ادھر آ کر کبھی دیکھو، ذرا کھولو نگاہیں تم ادھر آ کر کبھی دیکھو، ذرا کھولو نگاہیں تم ادھر آ کر کبھی دیکھو، خدا کا نام لیتے ہیں سبھی انسان، تم دیکھو پڑھاتے ہیں مدارس میں سبھی قرآن، تم دیکھو مدارس کو خدا نے دی ہے ان کی شان، تم دیکھو مدارس کو خدا نے دی ہے ان کی شان، تم دیکھو پڑھاتے ہیں مدارس میں سبھی قرآن، تم دیکھو مدارس کی حقیقت کا نہیں معلوم اندھے کو، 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 لگاتے ہیں مدارس پہ کیا بوتا